आओ जीना सीखें। कहानी। भीख और चोरी दुश्मन काबिलियत। एक खरगोश और एक खरगोशनी अपने 3 बच्चों के साथ बहावलपुर के खूबसूरत जंगल लाल सुहानरा में रहते थे। ये जंगल इंसानी हाथों से बनाया हुआ है। ये जंगल इस बात की अक्कासी करता है कि इंसान सिर्फ जंगल काटता ही नहीं है, बल्कि जब उसे अपनी गलती का एहसास हो जाए कि जंगलों का खात्मा न सिर्फ जंगली हयात के लिए खतरनाक है, बल्कि अपनी हयात की बका और इसके माहौल के लिए भी कितना नुकसानदेह है, तो फिर वो लाल सुहानरा और छांगा मांगा जैसे जंगल उगाता है। खरगोश और खरगोशनी के आबाओ अजदाद भी अपनी इंसानों से जान बचाकर इस जंगल में आ बसे थे। इस जंगल में शिकार ममनू होने की वजह से वो अपने बच्चों के साथ हंसी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। रोज पापा खरगोश फैमिली के लिए खाने की तलाश में सुबह सवेरे घर से निकल पड़ते। खरगोशनी उनको नाश्ता करवाती और लंच के लिए टिफिन भी तैयार करके देती। इसके बाद वो तीनों बच्चों को नाश्ता करवाती और इनके टिफिन भी तैयार करती और फिर तीनों बच्चों को स्कूल छोड़कर वापस आकर घर के बाकी काम निपटाती थीं। तीनों बच्चे जंगल के बेहतरीन स्कूल में पढ़ते थे। इस स्कूल में खरगोशों के बच्चों के साथ साथ गुलहरियों के बच्चे भी पढ़ते थे और चंद चंकारा हिरणों के बच्चे भी ज़ेरे तालीम थे। नील गाय इनके स्कूल की प्रिंसिपल थी। प्रिंसिपल नील गाय साहिबा बहुत मेहनती थी। वो तालीम के साथ साथ बच्चों को मुख्तलिफ हुनर भी सिखाती थी, ताकि बच्चे न सिर्फ तालीम याफ्ता हों बल्कि हुनरमंद भी हों और छोटे मोटे कामों में अपने वालिदैन का हाथ बटा सके। रोज वो स्कूल असेंबली में किसी न किसी मौजू पर खिताब करती, ताकि बच्चे आने वाले दिनों में कामयाब खरगोश, बेहतरीन गुलहरियां और आला चंकारा हिरन बन सके। वो बच्चों की सफाई सुथराई पर बहुत ध्यान देती थी, ताकि वो बीमारियों से बचे रहें। वो बताती कि खरगोश इसलिए लंबी उम्र नहीं जीते कि वो अपने घरों के बाहर गंद फेंक देते हैं, जिनसे इनके माहौल में बदबू और सड़ांत हो जाती है और बदबू और सड़ांत दिमागों को पसमर्दा कर देती है और जिस्म को बीमार कर देती है। इस तरह गैर सेहतमंद जिस्म दिमाग को भी बीमार कर देता है। खरगोश के तीनों बच्चे लारा, शान और मुन्नी प्रिंसिपल की बातें बहुत तवज्जो से सुनते और इन पर अमल करने की कोशिश भी करते थे। एक दिन प्रिंसिपल साहिबा ने बताया कि वो बच्चों को पेंटिंग करना सिखाएंगी, लिहाजा तमाम बच्चे ब्रश, पेंट और चार्ट लेकर आए। लारा, शान और मुन्नी बहुत खुश थे कि वो पेंटिंग सीखेंगे। घर आकर उन्होंने मम्मा खरगोशनी को बताया तो मम्मा खरगोशनी थोड़ा परेशान हो गईं, क्योंकि ब्रश और पेंट की खरीदारी के लिए उनके पास रकम न थी। मम्मा को परेशान देखकर मुन्नी खरगोशनी ने कहा, लाल सुहानरा के रेस्ट हाउस में एक फैमिली आकर ठहरी है। मैंने इनकी बच्ची के पास ढेर सारे पेंट ब्रश और पेंट ट्यूब्स देखे हैं।
میں ہم تینوں کے لیے چپکے سے چند ٹیوبس اور کچھ برش اٹھا لاتی ہوں۔ لارا، شان اور مما خرگوشنی یک زبان ہو کر بولے، یہ تو چوری ہے۔ تو منی خرگوشنی پریشان ہو گئی اور پوچھا کہ چوری کیسے ہے؟ ان کے پاس کافی زیادہ برش اور پینٹ ٹیوبز ہیں، چند ہم لے لیں گے تو انہیں کیا فرق پڑے گا؟ مما نے کہا، میری منی خرگوشنی، میں نے پہلے بھی آپ کو بتایا تھا کہ بلا اجازت کسی کی چیز لینا چوری کہلاتی ہے۔ منی خرگوشنی بولی، ہم ان سے مانگ لیتے ہیں۔ تو لارا خرگوش نے کہا، اپنی ضروریات پوری کرنے کے لیے دوسروں کے آگے ہاتھ پھیلانا بھیک کہلاتا ہے۔ منی خرگوشنی بولی، میڈم نیل گائے بھی تو کہتی ہیں، اگر آپ کے کسی ہم جماعت کو پینسل یا شارپنر کی ضرورت پڑے اور آپ کے پاس فالتو ہو تو مدد کریں۔ شان کہنے لگا، وہ ٹھیک کہتی ہیں، لیکن یہ وہ مدد ہے جو ہم جماعت ایک دوسرے کی کر سکتے ہیں، لیکن اپنے اخراجات کے لیے دوسروں سے مدد لینا مدد نہیں ہوتی بلکہ بھیک ہوتی ہے، اور بھکاری ہونا بری بات ہے۔ بھکاری کی کوئی عزت نہیں ہوتی۔ اسی دوران پاپا خرگوش گھر میں داخل ہوئے، سلام دعا کی اور بیگم خرگوشنی اور بچوں کا حال چال پوچھا، اور ساتھ میں گاجروں اور پھلوں کا تھیلا بیگم خرگوشنی کے حوالے کیا، پھر نہانے کے لیے واش روم چلے گئے۔ خرگوشنی نے جلدی جلدی پھل دھوئے اور ایک ڈش میں سجائے اور گاجروں کو دھو کر ایک بڑی باسکٹ میں نچوڑنے کے لیے ڈال دیا، اور دوپہر کو بنایا گیا بادام والا گاجر کا حلوہ بھی ایک ڈش میں نکالا اور دسترخوان بچھانے لگی۔ پاپا خرگوش نہا کر آئے تو بچوں نے پاپا کو سارا ماجرا بتایا، اور شان نے افسوس سے کہا، منی خرگوشنی تو چور یا بھکاری بننے والی ہے۔ پاپا نے منی خرگوشنی کو اپنے ساتھ لپٹا لیا اور کہا، میری منی خرگوشنی چور یا بھکاری نہیں بنے گی بلکہ جج بنے گی، جو چوروں کو سزا سناتا ہے اور بھیک کو ختم کرنے والے قوانین پر عمل درآمد کرواتا ہے۔ میری بچی بہترین، ایماندار اور کامیاب خرگوشنی بنے گی جس پر تمام خرگوش برادری فخر کرے گی۔ منی خرگوشنی نے مسرت و خوشی سے پاپا کا رخسار چوم لیا اور کہا، پاپا میں ایسا ہی کروں گی۔ مجھے پتہ چل گیا ہے کہ بھیک اور چوری کتنی بری چیز ہے۔ میں آج سے وعدہ کرتی ہوں کہ چوری اور بھیک تو دور کی بات، میں کوئی بھی برا کام نہیں کروں گی۔ پھر انہوں نے پاپا خرگوش کو اپنا مسئلہ بتایا، جو پاپا خرگوش نے منٹوں میں حل کر دیا۔ انہوں نے کہا کہ اپنے اسکول دور میں نے جامن سے جامنی رنگ، چقندر سے لال رنگ اور پتوں سے ہرا رنگ بنانا سیکھا تھا، لہٰذا وہ تینوں بچوں کو پینٹ بنا دیں گے جو کسی بھی بازاری پینٹ سے بہتر ہوگا، اور اپنے دوست پرندے ہدہد سے برش کا ہینڈل بنوا لیں گے، اور دوست گلہری اپنی کنگھی میں نکلنے والے بال سنبھال لیتی ہے، وہ بال خرید کر بال ہینڈل میں لگا کر برش تیار کر دیں گے۔ تینوں بچے خوشی سے ناچنے لگے۔ پاپا خرگوش بھی گٹار اٹھا لائے اور گانے لگے۔ اسی دوران مما خرگوشنی نے کھانا لگ جانے کی اطلاع دی اور دسترخوان پر آنے کو کہا۔ وہ سب انتہائی خوشگوار ماحول میں کھانا کھانے لگے۔